سلطان سلطان کی گیو ایو کی گیو خبر نہیں الے کی رو تو سب قبیلے والا سلطان سا گڈو ائی پوپی سلطان کے زندہ ہے زخم گہرا تھا سے انجے کرے بے ہوش تھی ویو ہے اترن مانن جے ہوندے سلطان تے ہم لوگ کی کیو ا بدھایو مکھے مکھے بدھایو بابا جانی بابا جانی تے کہہ کے کیو بابا بدھایو چھنتا ہن کیو ہے سلطان سان اے کہ جو خنجر ہے یا خبر نہ ہے تو وہ کیر ہو اللہ ای بیو دفو سلطان تے قاتلانو حملو تیو آ بیو دفو جائیں سلطان تے وار کیو آئے وہ ضرور منظر عام تے ایندو حق حساب دین جے لائے ماں بارہ والے ڈاکٹر کے وٹھی تو اچھا فی الحال انہیں کے اندر وٹھی ہلوں تھا ہاں ہاں ہلو جلدی اچھا